سنو میرے جل سے روک دینا تھا تھا دلتے نا تھانے جا کے اکھنا لے اے آ رہے آنے اب میں کہا گل سنو تسی ہزار مول بھی کٹھا ہو کے تو سندو رہا ہو جلسہ کرو دس دن جلسہ کرو میں جلسہ روک جا میرے ناک بڑھ دے کیوں مینوں پتہ ہے تسی دس دن کھپو میں ایک دن بولاں گا سارے تے سواگا پھیر دیاں گا تو پتہ ہے جے ساڈے علاقے چ ایندا پھیرا پے گیا تے ساڈا ککھ نہیں رہنا مینوں پتہ ہے تہاڈے ہزار پھیرے پین میرا ککھ وی نہیں بگڑدا اے حق نہیں کردا حق نہیں کردا باطل گھبراؤندا ہے باطل کمینے ہیں وہ لوگ جو جا کر تھانے میں کہتے ہیں یہ آ رہا ہے فتنہ پڑے گا فلان پڑے گا میں بھی کر سکتا ہوں میں بھی اپنے دوستوں کو بھیج سکتا ہوں ان کا جلسہ روک تو تم جا کر کہو یہ مولوی آ رہا ہے فتنہ ڈالے گا درخواست لے کر میں بھی بھیج سکتا ہوں لیکن ایسے گھٹیا اور کمینے ہاتھ کنڈے میں نہیں استعمال کرتا ہاں حضور دے جوڑے پاک دے صدقہ جتھے رب نو منظور ہونا انہیں آپ کرا لینا آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین